الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی کتاب کے مضامین کا اخفاء کرتے ہیں اور اس کے معاوضہ میں دنیا کی متاع قلیل وصول کرتے ہیں ایسے لوگ اور کچھ نہیں اپنے شکم میں آگ کے انگارے بھر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے نہ تو قیامت میں لطف کے ساتھ کلام کریں گے اور نہ گناہ معاف کر کے ان کی صفائی کریں گے اور ان کو سزائے دردناک ہوگی یہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں تو ہدایت چھوڑ کر ضلالت اختیار کی اور آخرت میں مغفرت چھوڑ کر عذاب سر پر لیا سو دوزخ کے لیے کیسے باہمت ہیں یہ ساری مذکورہ سزائیں ان کو اس وجہ سے ہیں کہ حق تعالیٰ نے اس کتاب کو ٹھیک ٹھیک بھیجا تھا اور جو لوگ ایسی کتاب میں بے راہی کریں وہ بڑی دور کے خلاف میں ہوں گے۔ گزشتہ اس آیت کے شان نزول کے بارے میں بات آئی تھی کہ یہودیوں کی جو حالت تھی، اصلاً یہودی اس کے مصداق اور دوسرے نمبر پر نصارہ بھی اس کے مصداق ٹھہرے تھے، لیکن شان نزول یہودیوں کا تھا کہ یہ لوگ توریت میں ہیرا پھیری کر دیتے تھے، جیسے بات آئی تھی، احکام میں بھی تبدیلی کرتے تھے، جیسے اس کا واقعہ پورا آیا تھا کہ منہ کالا کرنے کی ان کے یہاں جو سزا تھی، تو اس کو انہوں نے بدل دیا تھا، منہ کالا کر کے جانور پر اوندھا بٹھا کر کے شہر میں اور بستی میں گشت لگوانے کے ساتھ۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال میں بھی تبدیلی کی تھی، جیسا کہ آیا تھا، اور مقصد صرف اور صرف دنیا تھی اور کچھ نہیں۔ اور دنیا میں دو چیزیں، مال کی محبت کے ہدایا ان کے بند ہو جانے کے ڈر سے، اور عہدے کی محبت
کہ ان کی سرداری اور لوگوں میں جو ان کا ایک مقام تھا اس مقام کے ختم ہونے کے ڈر سے. تو حب مال اور حب جاہ کی بنیاد پر یہ لوگ یہاں یہ کیا کرتے تھے, اس کا باری تعالیٰ نے ذکر کیا ہے. تو یہودیوں کا ایک وصف یہ تھا کہ شریعت میں تبدیلی کرنا جان بوجھ کر. دوسری خرابی یہودیوں کی جو اسی سے ثابت ہوتی ہے کہ احکام کو عوام سے چھپانا, کتاب کی چیزوں کو جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے عوام سے چھپانا, یہ بھی ان کی خرابی تھی کہ رجم کا حکم تھا اس کو چھپایا اور دوسرا سامنے رکھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوصاف توریت میں تھے ان کو انہوں نے چھپایا اور دوسرے اوصاف کو رکھے. عوام کو اپنے سے جوڑے رکھنے کے لیے یہ دوسری خرابی تھی. تیسری خرابی جو اسی سے ثابت ہوتی ہے وہ یہ کہ ان کے یہاں انصاف نہ تھا. جیسے گزشتہ آیا تھا کہ بڑوں کے لیے یہ جو ان کے پاس تحفے تحائف لے کر کے آتے ان کے لیے الگ احکام ہوتے تھے, اور جو سیدھا سادہ ہوتا تحفے تحائف لے کر نہ آتا تو ان کے لیے جو اصل کتاب میں احکام ہوتے وہ بتاتے تھے. تو یہ انصاف نہ تھا, یہ تیسری ان کی خرابی تھی. چوتھی خرابی جو اسی واقعے میں قرآن نے دوسری جگہ پر نقل کی ہے, سورہ مائدہ میں باری تعالیٰ نے ان کا اس واقعے کو تفصیل سے بیان فرمایا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاً اللہ تعالیٰ نے تسلی کا پیغام دیا ہے کہ ان لوگوں کی اس طرح کی حرکتوں سے آپ کو غم نہ ہونا چاہیے. یہودی بھی کرتے تھے اور یہودیوں کی دیکھا دیکھی مکہ معظمہ کے اور مدینہ منورہ کے اور عرب کے کفار اور مشرکین بھی کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی, یا ایہا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر, کہ جو کفر میں تیزی سے آگے بڑھتے ہیں ان کی باتیں آپ کو غم زدہ نہ کرے. ومن الذین ہادو, اور یہودیوں کی طرف سے بھی جو باتیں پیش آ رہی ہے اس کی وجہ سے آپ کو غم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے اوصاف بدل دیے, حق بات کو ظاہر نہیں کرتے چھپاتے ہیں تاکہ لوگ آپ کے متبع نہ بن جائے. تو ان کے جو اخص الخواص علماء اور یہود کے علماء کو قرآن نے احبار کا لفظ ذکر کیا ہے, یعنی بہت بڑے علماء, لوگ بھی ان کی باتوں کو تسلیم کر لیتے تھے بے چونچرا بغیر تحقیق کے. انہوں نے کہا مان لیا. تو یہ خرابی جس کو قرآن نے ذکر کیا کہ یہ جھوٹ کے سننے کے بڑے ہی دل دادا ہے, ان کو جھوٹ سننے میں ہی مزہ آتا ہے. سمعون للکذب, یہ لوگ جھوٹ کے سننے کے عادی بن چکے ہیں. ان کے سامنے جھوٹی بات رکھی, یہ لوگ اس کو سن کر کے
اس کے متبع بن جاتے ہیں اور پیروی کرتے ہیں. یہ تھی ان کی خرابی. دوسروں کے غلط مطلب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حل کروانا یہ بھی ان کی خرابی تھی. آیا تھا کہ خیبر کے یہودیوں نے یہ کیا تھا, زنا, ایک مرد اور عورت نے, انہوں نے مدینہ منورہ کے بنو قریظہ کے لوگوں کے پاس بھیجا تھا کہ بھئی ان کی شریعت میں آسانی ہو, اور چونکہ ان کی شریعت آسان ہے اس لیے تم ان کے پاس سے مسئلہ معلوم کرو, اور ہمارے منشے کے مطابق مل جائے مسئلہ تو پھر اس صورت میں قبول کر لینا, اور اگر ہمارے منشے کے خلاف ملے تو اسے قبول نہ کرنا, کسی ہیلے سے ان کے پاس سے واپس آ جانا. سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یاتوک یحرفون الکلم من بعد مواضعه یقولون ان اوتیتم هذا فخذوه وان لم تؤتوه فاحذروا. کہ اگر منشے کے مطابق حکم دے تو لے لینا, اور منشے کے مطابق حکم نہ دے تو پھر گریز کرنا. یہ ان کی خرابی تھی کہ اپنے مطلب کا مسئلہ حل کروانا, اور اپنے مطلب کا مل جاوے تو لے لینا, نہ ملے تو پھر اس صورت میں نہ ماننا. اور خرابی آگے ان کی کہ یہ رشوت خور تھے, اکالون للسحت, حرام خور تھے. رشوت کہ ہدایہ لے کر کے آوے تو مسئلہ الگ بتانا, اور ہدیہ لے کر کے نہ آوے تو جو ہے وہی بتا دینا. تو پیسے لے کر کے دین کو بدل ڈالنا اور اپنا پیٹ پالنا, یہ خرابیاں تھیں علماء کی, یہ خرابیاں تھیں عوام کی, یہ خرابی تھی. چونکہ ہمارا حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمہ کی ایک کتاب ہے اصول تفسیر میں الفوز الکبیر, اصل فارسی زبان میں تھی یہ کتاب, چونکہ حضرت کا جو دور تھا وہ مغلیہ سلطنت کا دور تھا اور اس میں فارسی زبان تھی, اس لیے حضرت نے اس زمانے کے اعتبار سے فارسی میں کتاب لکھی. لیکن اب فارسی سے زیادہ دلچسپی نہ ہونے کی وجہ سے اس کو عربی میں منتقل کیا گیا, اور مدارس میں اس کو پڑھایا جاتا ہے, اور بڑی اہم کتاب ہے قرآن کریم کو سمجھنے میں. تھوڑی اس کتاب کی اہمیت اس وقت واقعہ یاد آیا اس لیے ذکر کرتا ہوں. آپ نے سنا ہوگا اگر ہندوستان کی آزادی کی تاریخ آپ کے پاس ہوگی تو, مولانا عبید اللہ صاحب سندھی حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ مل کر تحریک ریشمی رومال جو, تو یہ مولانا عبید اللہ صاحب سندھی زبردست عالم تھے. انہوں نے اپنے استاد حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کو قرآن سمجھنے کے لیے کوئی کتاب بتائیے کہ جس سے قرآن مجھے سمجھ میں آئے. تو حضرت نے امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی الاتقان نامی کتاب ہے اصول تفسیر میں وہ بتائی, وہ انہوں نے پڑھی, لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, قرآن پوری پڑھ ڈالی لیکن قرآن سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. دوسری کتاب بتائی, وہ بھی پڑھ ڈالی لیکن سمجھ میں نہیں آئی. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک چھوٹا سا مختصر سا رسالہ ہے, اس کو آپ پڑھیے. انہوں نے اس کو پڑھا تو کہا کہ مجھے قرآن سمجھ میں آنے لگا. یہ اور اہم ہے واقعتاً, بڑی چاہے بہت چھوٹی کتاب ہے لیکن اصول تفسیر میں بہت اہم ہے.
تو حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمٰن نے قرآن کا جو نچوڑ اس کو نقل کیا ہے کہ نزول قرآن جب قرآن نازل ہوتا تھا اس وقت چار گروہ تھے جو باطل گروہ تھے, اور اس کے متعلق قرآن نے ذکر کیا ہے, مشرکین مکہ تھے, مشرکین عرب تھے, ان کے عقائد تھے شرکیہ, قرآن میں اس کو ذکر کیا ہے باری تعالیٰ نے جگہ بجگہ اور اس کا رد کیا ہے. دوسرا گروہ یہود کا تھا, باری تعالیٰ نے یہودیوں کی خرابیاں بھی ذکر فرمائی ہے اور اس کا بھی رد قرآن میں نقل کیا ہے. تیسرا گروہ نصارہ کا تھا, ان کے بھی عقائد اس کو ذکر کیا ہے اور اس کا بھی باری تعالیٰ نے قرآن میں رد فرمایا ہے. چوتھا گروہ منافقین کا تھا, ان کے احوال کو نقل کر کے, ان کی عادات کو نقل کر کے باری تعالیٰ نے اس کا بھی رد فرمایا ہے. لیکن چونکہ قرآن الى یوم القیامہ قیامت تک کے لیے ہے, اب ظاہر بات ہے کہ جو جو حال دور گزرتا جائے گا نئے لوگ پیدا ہوتے جائیں گے, ان کے احوال آتے جائیں گے, تو پھر ان کا عقیدہ کیا ہے اور اس کا توڑ کیا ہے قرآن کریم میں, قرآن سے حل, کیونکہ قرآن ہر ایک کے لیے ہدایت ہے اور ہر ایک باطل گمراہ فرقے کے لیے توڑ بھی ہے. تو وہاں تفصیلی بحث جو کی ہے وہاں پر یہ نقل کیا ہے کہ اگر یہود کو دیکھنا ہو ہمارے زمانے میں, وہ سمجھانا ہے مجھے, تو علماء سو کو دیکھ لیجیے. علماء سو, اللہ ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرمائے. علماء سو یہود کے جو میں نے ابھی چند اوصاف گنوائے, کتاب اللہ میں تبدیلی, اور تبدیلی کر کے اس کو اصل کتاب کا حکم بتانا, جیسے پہلے پارے میں آدھے پارے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے نقل کیا کہ اپنے ہاتھ سے لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ھذا من عند اللہ, کہ اللہ کی طرف سے ہے. یہ آج بھی, اور پھر اس تبدیلی احکام کے اوپر اپنی دنیا بٹورنا اور اپنے مقام کو سنبھالنا, علماء سو میں آج یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ تبدیلی احکام قرآن کا دور دور تک, شریعت کے احکام کا دور دور تک کہیں واسطہ نہیں, لیکن اس کو کہہ کے قرآن سے ثابت ہے یا شریعت سے ثابت ہے اس طریقے سے, اور جب شریعت سے اور قرآن سے ثابت کرے تو اس کا سیدھا مطلب یہ نکلا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. اور مقصد اس بات میں اشاروں میں بات کر رہا ہوں, اللہ کرے کہ سمجھ میں آ جائے, اور مجھے سمجھانا ہی ہے اصل, اور وہی ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ دنیا آتی رہے. بہت سارے لوگ, آپ کو ایک صرف فار ایگزامپل, ہمارے یہاں عیدگاہ کے خطیب تھے, ابھی نہیں ہے, ایک وسنگر میں ہی ایک استاد کا ان کے پاس ان کے گھر جانا ہوا تو فضائل اعمال ان کے یہاں رکھی ہوئی تھی اور وہ پڑھ رہے تھے. پوچھا انہوں نے خود مجھے کہا, وہ استاد نے جنہوں نے ان خطیب صاحب سے کہا تھا انہوں نے خود مجھے کہا ہے, کوئی دوسرا واسطہ بیچ میں نہیں ہے. کہا کہ مولانا آپ اور فضائل اعمال, کہا کہ ہم اسی کو دیکھتے ہیں, تو پھر انہوں نے کہا کہ پھر آپ ایسا کہ پیٹ کے لیے کرنا پڑتا ہے. یہ فار ایگزامپل آپ کو سمجھا رہا ہوں.
بالکل صاف بات. تو یہ ہو رہا ہے. علماء سو یہود کی مثال ہے کہ اپنی دنیا کے لیے، اپنے منصب کے لیے احکام میں تبدیلی کر کے پھر اس کو شریعت بتانا، یہ ہو رہا ہے. اسی طریقے سے عوام بھی ان سے اس طریقے سے جڑی ہوئی ہے کہ ہمارے انہوں نے کہہ دیا حرف آخر، چاہے ہم ان کو قرآن سے سمجھائے، چاہے ہم ان کو احادیث صحیحہ سے اور شریعت کی روشنی سے سمجھائے، لیکن وہ کسی بھی حال میں سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. سماعون للکذب، کہ ان کے سامنے غلط بات آئی، بس اس کو اپنے اندر اس طور پر اتار لیا کہ اب اس سے آگے کچھ نہیں. بالفاظ دیگر، اندھی تقلید، اندھی تقلید، کہ بس یہ کہہ دیا ختم بات. مفسرین نے لکھا ہے صاف طور پر کہ اللہ تعالیٰ ان یہودیوں کے ان اوصاف کو نقل کر کے اس امت کے مسلمانوں کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ ان اوصاف سے اے امت محمدیہ کے مسلمانوں تمہیں محفوظ رہنا ہے. تو گویا کہ اس کا مطلب یہ کہ علماء کا کام ہے شریعت کی رہنمائی کرنا، حق بات کی رہنمائی کرنا، یہ ان کا کام ہے. اگر وہ غلطی کرتے ہیں اور جان بوجھ کر کے غلطی کرتے ہیں، لیشترو بھی سمنن قلیلا کے پیش نظر، دنیا کے پیش نظر، چاہے دنیا مال کی محبت کے طور پر ہو، چاہے دنیا عہدے اور منصب کی محبت کے طور پر ہو، لیکن اگر دنیا کی بنیاد پر ہے تو یہ گناہ کا مصداق ہے یقینی طور پر. لیکن عوام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ تحقیق کر لیا کرے. عوام کے لیے ہے کہ وہ اپنے علماء کی تقلید کرے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، تمہارے پاس علم نہیں ہے تو تم جاننے والوں سے پوچھ لو، اور پوچھنا فرض ہے، فرض عین ہے کہ تم پوچھ لئی ہو، میں نہیں پوچھتا. جس کو بھی جس معاملہ کا واسطہ پڑے اسی کو جانکار سے پوچھنا ضروری ہے. بغیر پوچھے ہوئے اگر وہ عمل کرتا ہے تو یہ گنہگار ہوگا. یہاں ایک بات ذرا نقطے کے طور پر جو حضرت دامت برکاتہم سے کئی مرتبہ سنی، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فاسألوا اہل الذکر فرمایا ہے، اور ذکر سے مراد قرآن کریم ہے، جیسے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، وہاں پر بھی کہ ہم نے ذکر کو نازل فرمایا یعنی قرآن کو نازل فرمایا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. یہاں پر بھی اہل ذکر سے مراد اہل قرآن، یعنی جن کو شریعت کا علم ہے، قرآن اور قرآنیات کا علم ہے، ان سے پوچھو. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے خاص طور پر ذکر کا لفظ استعمال فرما کر کے حضرت دعوت برکاتہ فرماتے کہ علماء جن کی زندگیوں میں ذکر نہیں ہے وہ واقعتاً علماء کہے جانے کے لائق نہیں. اسی لیے حضرت معاویہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بھی جو دعوت کے اصول ہے بنیادی، اس میں علم اور ذکر دونوں ساتھ میں ہے. صرف علم نہیں ہے اور صرف ذکر بھی نہیں رکھا ہے. تو اہل علم جو اہل ذکر ہوں گے، جن کی زندگیوں میں ذکر کا پہلو ہوگا، اور اسی لیے حضرت سے کئی مرتبہ سنا کہ ابن قیم علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، ابن تیمیہ علیہ الرحمہ کے حوالے سے، کہ علماء کا ایک خاص ورد ہونا چاہیے ان کی زندگیوں میں کہ جو وہ اور صرف ان کا خدا جانتا ہو، کوئی اور نہ جانتا ہو.
خاص ورد ہونا چاہیے، خاص عمل اور ذکر کا پہلو ہونا چاہیے کہ جو ان کے اور ان کے اللہ کے درمیان میں ہو، کسی اور کو معلوم نہ ہو۔ تو ذکر کی بنیاد پر یہ فائدہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ علوم قرآنیہ کو کھولتے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اہل علم یعنی اہل ذکر بمانا اہل علم سے پوچھنے کا حکم دیا ہے۔ تو پوچھو، لیکن پوچھنے سے پہلے تحقیق کر لیا جائے کہ ہم جس سے پوچھ رہے ہیں ان کی زندگیاں کیسی ہیں۔ مفتی شفیع صاحب نور اللہ مرقدہ نے اسی آیت کے تحت میں نقل کیا ہے کہ پوچھنے والے کو کم سے کم اتنا تحقیق کرنا چاہیے جیسے ایک بیمار آدمی کسی مرض کا علاج کرانا چاہتا ہے تو ڈاکٹر کے بارے میں تحقیق کرتا ہے۔ ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے اگر اس کی معلومات نہیں ہے، بھائی کیا ڈگری ہے، یہ معلوم کرتا ہے، وہ کس چیز کا ماہر ہے، کون سے علاج کا ماہر ہے۔ پھر بعض کہ اس کے یہاں سے مریضوں کا رپورٹ کیا ہے، مریض اچھا ہو کر کے نکلتا ہے یا ہے کہ نہیں، پھر مریض سے رپورٹ کے ڈاکٹر کا مزاج کیسا ہے، اچھا مزاج ہے کہ تیز مزاج ہے، یہ سارے احوال معلوم کر کے پھر وہ اپنے آپ کو ڈاکٹر کے یا اپنے متعلق کو ڈاکٹر کے حوالے کرتا ہے۔ اور پھر اگر 19-20 ہوا تو پھر تقدیر کے سہارے اپنے آپ کو تسلی دیتا ہے کہ بھئی لکھا تھا، ہوا ایسا، ہم نے اپنے اعتبار سے پوری تحقیق کر لی تھی۔ اور تحقیق کیے بغیر اگر 19-20 ہوا تو وہ کوسے گا اپنے آپ کو بھی اور جس نے رہنمائی کی ہوگی اس کو بھی۔ تو شریعت کے معاملے میں بھی اتنی تحقیق ہونا چاہیے۔ اور پھر آگے حضرت مفتی شفیع صاحب نور اللہ مرقدہ نے لکھا ہے کہ دنیاوی امور میں تو ہر ایک کا مزاج تحقیق کا بنا ہوا ہے کہ ڈاکٹر اچھا چاہیے اور اس کی تحقیق، انجینئر اچھا چاہیے اور اس کی تحقیق، آرکیٹیکٹ اچھا ہونا چاہیے اور اس کی تحقیق، ہر باب میں۔ بلکہ آگے چل گئے تو بہت بڑی بات ہے، درزی بھی اچھا ہونا چاہیے اور حجام بھی اچھا ہونا چاہیے کہ آپ نے تو وہ حجام چاہیے، دوسرے کا اگر وہ نہ ہو تو ایک دو دن لیٹ بھی کرے گا۔ جب دنیاوی امور میں یہ ساری باتیں ہیں تو حضرت نے صاف لکھا ہے کہ دین ہی ایک ایسا غریب بچ گیا ہے کہ جس کے باب میں کوئی تحقیق نہیں، ہر کس و ناکس سے اپنے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش۔ اور یہ الفاظ لکھے آگے کہ جس کے سر پر ٹوپی داڑھی کرتا پائجامہ دیکھ لیا اس سے اپنا مسئلہ حل کر لیا، اور کچھ الفاظ اس کو بولتے آ گئے تو اس سے اپنا مسئلہ حل کر لیا کہ میں نے تو امام صاحب سے پوچھا ہے، اور امام صاحب سے پوچھ کر کے۔ اس سے ائمہ کی تنقیص مقصود نہیں ہے مجھے، ہر ایک کا ایک فیلڈ ہوتا ہے اور ہماری ذمہ داری ہے کہ جیسے دنیا کے بعد میں اب ماہر سے ماہر کو تلاش کر کے اس سے ہم رجوع کرتے ہیں تو پھر دین کے بعد میں۔ تو یہ یہودیوں کا وصف ہے کہ جہاں سے جو ملا سن لیا اور سن کر کے اپنی زندگیوں میں اتار دیا۔ تو یہاں بھی ان لوگوں کا یہ مقصد تھا کہ لوگوں کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے غلط باتیں بتاتے۔ تو حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمہ نے کہ علماء سو یہ یہود کے علماء کی مثال ہے کہ کہا فوراً مان لیا، جھوٹا کہا جھوٹا اللہ کی طرف منسوب کر دیا، اور دنیا کمانے کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے، آج بھی یہ ہو رہا ہے، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہی بیان کیا ہے کہ یہ لوگ ایسا کر رہے ہیں، اور مقصد صرف اور صرف لیشترو بہ ثمن ویشترون بہ ثمنا قلیلا، کہ اس کے بدلے میں چاہے
ہدایہ اور تحائف کی لمبی چوڑی فہرست ہو. آج کل کی اصطلاح میں کروڑوں ہدیہ آتا ہو لیکن پھر بھی یہ قلیل ہی ہے، تھوڑا ہی ہے، اس لیے کہ ہر وہ چیز جو ختم ہونے والی ہو وہ قلیل سمجھی جاتی ہے اور ہر وہ چیز جو باقی رہنے والی ہو اس کو کثیر سمجھا جاتا ہے، زیادہ سمجھا جاتا ہے. تو دنیا ہے، پوری دنیا بھی اگر مل جائے تو بھی یہ آخرت کے مقابلے میں اور اللہ کی اخروی نعمتوں کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو پھر اگر چند کوڑیوں کے بدلے میں ہو تو کتنی کم ہمتی، پست ہمتی اور دناعت یعنی کمینے پن کی بات ہے کہ معمولی سے عوض کے بدلے میں اللہ کے احکام کو بدل ڈالنا اور اللہ کی طرف اس کی نسبت کر دینا، یہ کیا ہی کچھ ظلم ہے. وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، چونکہ خود بھی گمراہ ہوئے، کیونکہ شریعت میں تبدیلی بہت سنگین جرم، پھر اللہ کی طرف اس غلطی کی نسبت، جھوٹ کی نسبت اور ظلم میں اضافہ، اور پھر مقصد صرف اور صرف معمولی. اس کے ساتھ ساتھ ہم تو ڈوبے سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کیا، ضل و اضل، خود بھی گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا، اور جتنے لوگ اس میں شامل ہوں گے سب گمراہی کا شکار بنتے جائیں گے. یہ اتنا سنگین جرم ہے کہ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا میں جتنا بھی یہ کر لے، کھا لے، پیٹ بھر لے، عیش عیاشی کر لے، اپنے ناموں کے آگے عزتوں کے انبار لگا لے، لیکن اس کا انجام قیامت کے دن یہ ہوگا کہ ان کو جہنم کی آگ ہی کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی چیز ان کے لیے نہیں. اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار، جو باری تعالیٰ کا انداز ہے بیان کرنے کا، اس اعتبار سے میں نے آپ کے سامنے جو مفسرین نے بات نقل کی کہ جہنم کے علاوہ کچھ بھی ان کے پیٹوں میں نہیں جائے گا، ابھی جو کچھ کھا رہے ہیں، چاہے وہ کھانا ہے، پینا ہے، گرم کی شکل میں، ٹھنڈے کی شکل میں، زبان کے ذائقے بڑے لذیذ لگ رہے ہیں، حلق کو اور پیٹ کو اچھا لگ رہا ہے اور مجلسیں جمی ہوئی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن پیٹ میں آگ ہی جا رہی ہے. یہ جو جا رہا ہے وہ آگ بن جائے گا قیامت کے دن. اس کو باری تعالیٰ نے کہ ابھی یہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے، جیسے یہ عالم دنیا ہے، عالم برزخ ہے، عالم آخرت ہے، اسی طرح اللہ تعالی کے یہاں ایک عالم امثال ہے. عالم امثال کا مطلب دنیا میں انسان جو کچھ کرتا ہے، اچھا یا برا، صحیح یا غلط، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی مثالیں موجود ہیں جسم کی شکل میں. یہ اعمال ابھی ہم بول رہے ہیں، بولا لیکن اس کا کہیں جسم نظر آ رہا ہے؟ بولا ہوا میں چلا گیا. نماز ہم نے پڑھی، ہمارے جسم سے اس کا صدور ہوا، ہاتھ پیر سے، لیکن نماز کا کوئی آپ کو جسم دکھ رہا ہے کہ اس کو لے کر کے تولا جائے؟ کیونکہ اعمال تولے جائیں گے. جہاں یہ بحث آتی ہے کہ اب اس زمانے میں اعمال کے تولنے کے بعد میں کوئی اشکال نہیں ہے، اس لیے کہ ہوا بھی نہ پی جاتی ہے جس کا کوئی جسم بظاہر نہیں دکھ رہا ہے، تو
آکسیجن ناپا جاتا ہے جس کا کوئی جسم نہیں ہے. لیکن جب یہ سب شکلیں نہیں تھی تب یہ بات پیدا ہوئی تھی. اس لیے محدثین نے سمجھانے کے لیے, اور حقیقت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں عالم امثال ہے, اعمال کی شکلیں ہوں گی. اور حدیث سے بھی اس کا ثبوت ہے, قرآن کریم سے بھی اس کا ثبوت ہے. قرآن میں زکوٰۃ نہ دینے والوں کی سزا, قرآن میں نہیں حدیث میں, زکوٰۃ نہ دینے والوں کی سزا کہ اس مال کو جس مال میں زکوٰۃ ادا نہیں کی گئی گنجا زہریلا سانپ بنا کر کے اس کے گلے میں توق بنا کر کے ڈال دیا جائے گا جو اس کے جڑبوں کو نوچے گا اور یہ کہے گا انا مالک انا کنزک. تو گویا کہ زکوٰۃ جس مال کی ادا نہ کی گئی اس کی مثال زہریلے سانپ اور زہریلے اژدہے کی ہے. حدیث میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم کو دودھ کے ساتھ مشابہت دی گئی ہے. کوئی خواب میں دودھ کو دیکھے تو اس کی تعبیر علم ہے. علم حقیقی اور علم نافع اور علم دین اس کی مناسبت ہے. مناسبت یہ کہ جیسے دودھ انسانی غذا ہے اور اس کی پرورش کا ذریعہ ہے اور پہلی ہی غذا دودھ ہے, اس سے نشو نما ہوتی ہے, پرورش ہوتی ہے, بڑھتا ہے, ویسے دین کے اعتبار سے آخرت کے اعتبار سے علم اس کی بنیادی غذا ہے کہ اس سے اس کی پرورش دینی اعتبار سے ہوگی. تو دودھ کو علم کے ساتھ تشبیہ, تو علم اس کا کوئی وزن نہیں ہے, اس کا کوئی جسم نہیں ہے, لیکن عالم امثال میں اس کی مثال دودھ کی ہے. تو اسی طرح یہاں پر بھی کہ رشوت یہ جہنم کی آگ بن کر کے, جہنم کے انگارے بن کر کے اس کے پیٹ میں جا رہے ہیں, رشوت گویا کہ کھا رہا ہے, عالم امثال میں اس کی آگ پیٹ میں جا رہی ہے. کیا حقیقت میں وہ لقمہ کھا رہا ہے لیکن وہ آگ ہے. اس کو باری تعالیٰ نے فرمایا کہ اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار, کہ لوگ اپنے پیٹ میں جو ڈال رہے ہیں وہ آگ ہی کو ڈال رہے ہیں. گویا کہ دنیا میں بھی پیٹ میں آگ ہی جا رہی ہے. اس کا مطلب کہ جو غذا کا مقصود ہے وہ مقصود اس کو حاصل نہیں ہو رہا ہے. غذا کا مقصود جسم میں طاقت کا آ کر کے صحت مندی, اور وہ صحت مندی اللہ کی رضا کے کاموں میں استعمال ہونا. اگر یہ اس طریقے سے کھا رہا ہے تو صحت ہوگی لیکن اللہ کی رضا کے کاموں میں استعمال نہیں ہوگی. اور وہی دیکھا جا رہا ہے کہ اللہ کے ناراض کرنے والے کاموں میں ہی ان کی ساری صلاحیتیں کھپ رہی ہیں. یہ مطلب ہے اپنے پیٹ میں آگ ڈالنے کا. اور بعض مفسرین نے کہا کہ آخرت کا عذاب اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ آخرت میں ان کی سزا, ان کا جرم اتنا سنگین ہے, اس کی سزا سوائے دوزخ کے اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی ہے. لیکن دوزخ سے پہلے میدان محشر کا بھی سامنا کرنا ہے ہر ایک کو. اللہ تعالیٰ اس دن کی رسوائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی بھی حفاظت فرمائے, اور اللہ اپنے فضل سے احسان سے اس کے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرمائے. ورنہ اس دن اگر عرش کے سائے میں جگہ نہ ملی تو پھر کچھ کہا ہی نہیں جا سکتا ہے. میدان محشر قائم ہوگا. خیر لمبی تفصیل ہے, کچھ نہ کچھ ہم سب کے سامنے ہیں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے حساب کتاب شروع ہوگا, اور یہ سفارش کا پہلا درجہ, آپ علیہ السلام کی سفارش سے حساب کتاب شروع ہوگا, یہ پہلا درجہ ہے. اور پھر حساب کتاب کے بعد داہنی طرف جائیں گے, بائیں طرف جائیں گے, پھر سفارشات کے اور بھی درجات چلیں گے. دوسرا درجہ جنتیوں میں کچھ لوگوں کو بلا حساب کتاب کے جنت میں داخلے کے لیے سفارش ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے اور آپ کی سفارش کی بنیاد پر بلا حساب کتاب کے جنت میں داخلہ. کچھ لوگوں کو آراف میں رکھا جائے گا, جس کو سمجھنے کے لیے کہا جائے ویٹنگ روم, نہ ادھر نہ ادھر, ان کا آراف میں رہنا یہ بھی ایک طرح کی تکلیف. گاڑی لیٹ ہے, ویٹنگ روم میں کتنی دیر بیٹھے گا آدمی, اے سی ہے ویٹنگ روم میں, ساری سہولیات ہیں, ویٹر ہے, کھانا پینے کا, لیکن اکتاہٹ ہوتی ہے کہ نہیں؟ یقیناً اکتاہٹ ہوتی ہے کہ بھئی ٹرین لیٹ سے لیٹ ہوتی جا رہی ہے, اور وہ بھی حکمت سے, پہلے 15 منٹ, پھر آدھا گھنٹہ, پھر 1 گھنٹہ, پھر 2.5 گھنٹے, حکمت سے اعلان کرتے تاکہ کسی کے اوپر بوجھ نہ پڑے. تو یہ آراف میں بھی رہنا, گرچہ جہنم سے بچ گئے لیکن جنت میں داخلہ بھی نہیں ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے آراف والوں کو جنت میں جانے کا پروانہ, یہ بھی سفارش کا درجہ ہے. جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے لیکن جہنم میں جانے سے پہلے سفارش کے ذریعے جنت میں, یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے. جنت میں نیچے کے درجے میں ہے, بلندی درجات کی بھی آپ علیہ السلام سفارش فرمائیں گے, اور نیچے درجے والے کو آپ علیہ السلام کی سفارش کی بنیاد پر اونچا درجہ ملے گا. تھرڈ کلاس میں کبھی ہمارا ریزرویشن ہوتا ہے, لیکن فرسٹ کلاس سیکنڈ کلاس کا ابھی کوٹا پورا نہیں ہوا, تھرڈ کلاس والے کو وہاں جگہ دے دیتے ہیں, اور پھر جو ویٹنگ میں ہوتے ہیں ان کو تھرڈ کلاس میں دیتے ہیں. دنیا میں ہے اس طرح کہ تھرڈ کلاس میں سلیپر کوچ میں تھا, اس کو اے سی میں, فرسٹ اے سی میں, ٹو ٹائر میں, تھری ٹائر میں دے دیتے ہیں. یہ رفع درجات کی مثال. جہنم میں جا چکے ہیں, جہنم سے نکالنے کی سفارش. تو یہ آپ علیہ السلام کی سفارش کے درجات ہیں. یہ تو یہ میدان محشر قائم ہوگا, حساب کتاب ہوگا, اللہ تعالی بندوں کا حساب لیں گے. اس وقت میدان محشر میں جتنے لوگ ہوں گے ان سب سے اللہ تعالی بات چیت فرمائیں گے, لیکن یہ کتاب اللہ میں تبدیلی کرنے والے, یہ اتنے سنگین جرم کے مستحق ہے کہ اللہ تعالی اس دن بھی ان سے بات چیت نہیں فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ کا نرمی کے ساتھ بات کرنا یہ خوش قسمتی کا اشارہ ہے, لطف مہربانی. حدیثوں میں ہے تذکرے اس کے, بندے کو بلائیں گے اور اس کے اوپر پردہ ڈال دیں گے اللہ تعالیٰ, اور سارے گناہوں کا اقرار کرائیں گے. وہ بندہ تھر تھرائے گا کہ تو چھوٹے چھوٹے, ابھی تو بڑے باقی ہے, اور پھر اللہ فرمائیں گے جا دنیا میں بھی ستاری کی, آج بھی ستاری. یہ بات چیت ہوگی لیکن لطف کے ساتھ, کرم کے ساتھ, شفقت کے ساتھ, یہ خوش قسمتی ہے. کچھ لوگوں سے بات ہوگی ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ, لیکن اللہ تعالیٰ بات فرمائیں گے. لیکن یہ بد قسمت ایسے ہوں گے کہ اللہ براہ راست
نرمی والا پہلو بھی اختیار نہیں کریں گے اور سختی والا پہلو بھی بات میں اختیار نہیں کریں گے. ان سے جو کچھ ہوگا فرشتوں کے ذریعے سے ہوگا. لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, اللہ تعالی قیامت کے دن ان سے بات نہیں کریں گے. اندازہ لگایا جائے کہ شریعت میں تبدیل کرنا اللہ کو کس قدر ناپسند ہے اور بات نہ کرنا. مفسرین کے ایک بڑے طبقے نے لکھا ہے کہ اللہ کے غصے کی نشانی. ظاہر بات ہے جو غصے میں ہوتا ہے بات کرنا ہی نہیں چاہتا کہ بھئی میں بات کرنا ہی نہیں چاہتا ہوں, اس سے غصے کی انتہائی درجہ شدت بتلانے کے لیے کہ اللہ بات نہیں فرمائیں گے. اگر کرنی بھی ہے سوال وغیرہ تو فرشتوں کے ذریعے. اخسؤوا فیہا ولا تکلمون, اس میں دھتکارے پڑے رہو جہنم میں, مجھ سے بات مت کرو فرشتوں کے ذریعے سے جو کچھ بھی ہوگا. تو یہ شریعت میں تبدیلی اللہ کو کسی بھی حال میں پسند نہیں ہے. اور اللہ تعالی ان کے گناہوں کو پاک صاف کر کے ان کو جنت میں نہیں بھیجیں گے از خود, جب تک کہ یہ جنت جہنم میں اپنے گناہوں کی دھلائی نہ کروا لیں. چونکہ یہود کا تذکرہ ہے, نصارہ کا تذکرہ ضمناً, اور چونکہ یہود اور نصارہ اہل ایمان میں سے نہیں ہے اس لیے ولا یزکیہم, ان کے گناہ کو اللہ بالکل صاف نہیں کریں گے, پاک نہیں کریں گے, ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جانا ہے. لیکن یہ جیسے انہوں نے تبدیلی کی شریعت میں اور اس کی وجہ سے یہ عذاب, لا یزکیہم, اگر اللہ نہ کرے نہ کرے نہ کرے شریعت میں تبدیلی کو انہوں نے بہت آسان لے لیا. ایک آدمی مسئلہ بتائے اور غلط بتائے لیکن اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور رجوع کر لے. ہمارے حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ سے بہت سارے مسائل میں رجوع ثابت ہے, اور یہ تو بالکل سچی بات ہے کہ غلطی ہر ایک سے ہو سکتی ہے, لیکن غلطی جب سامنے آ جائے تو غلطی کے سامنے آنے کے بعد پھر اس کو قبول کر لینا, اور حضرت تھانوی علیہ الرحمٰن نے اس کو چھپوایا بھی ہے, ہمارے سامنے ہے کتابوں کی شکل میں جتنے مسائل سے حضرت تھانوی علیہ الرحمٰن نے رجوع کیا ہے سب چھپے ہوئے, اور تاریخ کے ساتھ کہ فلا تاریخ کو میں نے یہ فتویٰ دیا تھا, فلا تاریخ کو میرے اوپر یہ واضح ہوا, میں آج سے اس سے رجوع کرتا ہوں. ابھی کچھ دنوں پہلے ہی واٹس اپ پر حضرت مفتی احمد صاحب خانپوری نور اللہ دامت برکاتہ العالیہ نے ایک کتاب کے اوپر تصدیق لکھی تھی. کتابیں چھپتی ہے تو بزرگوں کی طرف سے تصدیق ہوتی ہے, لوگوں کو اعتماد ہوتا ہے کہ بھئی فلاں بزرگ کی تصدیق ہے, یہ کتاب معتبر ہے. کسی صاحبہ کی کتاب تھی, لکھی ہوئی تھی. جس وقت حضرت نے لکھا ہوگا اس وقت ان کے حالات درست رہے ہوں گے. اس وقت جب ہفتہ پہلے دس دن پہلے تو حضرت نے کہ اب ان کے عقائد بدل گئے, ان کے حالات بدل گئے, تو حضرت نے واٹس اپ پر اس کو جاری کیا کہ جو میں نے تصدیق نامہ فلا دن فلا تاریخ پر میں نے اس کتاب پر لکھی تھی فلا صاحبہ کی, وہ نام نہیں لکھا تھا اس لیے اس میں, چونکہ اب احوال بدل گئے ہیں اس لیے میں اپنی تصدیق سے رجوع کر لیتا ہوں, یہ سمجھانا ہے مجھے. تو ایک آدمی سے غلطی ہوتی ہے, یہاں غلطی نہیں ہے اس رجوع میں, لیکن غلطی ہونے کے بعد جب واضح ہو جائے تو اس کو قبول کر کے رجوع کر لینا چاہیے. لیکن ان یہودیوں نے جان بوجھ کر کے غلط احکام بنائے تھے, تب رجوع کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہے. اسی طریقے سے علماء سو جان بوجھ کر کے اگر احکام میں تبدیلی کرتے ہیں, شریعت میں تبدیلی کرتے ہیں,
ظاہر سی بات ہے کہ یہ تو لم یوٹل ولا یوٹال ہے، وہ اپنی بات پر اڑگ ہے، اٹل ہیں، جمے ہوئے ہیں، تو رجوع نہ کرنے کا، رجوع کرنے کا کوئی مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اللہ نہ کرے نہ کرے نہ کرے اگر اس حرکت سے ایمان سلب ہو گیا تو ولا یزکیہم، جو یہود نصارہ کے لیے ہیں ان کے لیے بھی، اور اگر ایمان ہے تو پھر ولا یزکیہم، ان کو اللہ تعالی یوں ہی معاف فرما دے اور بلا عذاب دیے ہوئے جنت میں بھیج دے، نہیں، ان کو دھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ جہنم میں بھیجیں گے، جہاں ان کی دھلائی ہوگی، پھر ایمان ہے تو اس ایمان کی وجہ سے ان کو جنت میں بھیجیں گے اللہ تعالیٰ. یہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، اور دردناک عذاب ہی ان کے لیے، اور جہنم کا عذاب یقیناً ایسی چیز ہے کہ کئی مرتبہ میں نے کہا بھی ہے، کروڑ ایک منٹ کا کروڑواں حصہ بھی ہمارے اندر جلنے کی طاقت نہیں ہے. اللہ اپنے فضل سے ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور امت کی جہنم کے عذاب سے کلی طور پر حفاظت فرمائے. مانگنے کی چیز ہے بہت، جہاں جہنم کے احوال قرآن میں اور احادیث میں آتے ہیں، واقعتاً اس وقت اچھوں کا دل پگھل جاتا ہے، الا ہے کہ پھر کوئی ایسا ہی شقی ہو کہ جس کے لیے اللہ نے فیصلہ کر لیا اور شقاوت کا، باقی ایسے حالات ہیں. اس لیے ولا یزکیہم کے بعد ولہم عذاب علیم، ہے ہی دردناک عذاب، اور ان کے لیے یہی عذاب ہے چونکہ انہوں نے شریعت میں تبدیلی کی ہے. اس لیے آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ چونکہ ان کا طریقہ یہ رہا تھا کہ دنیا میں ان کے پاس ہدایت کے اسباب آئے تھے، یہودیوں کے پاس توریت تھی، نصارہ کے پاس انجیل تھی، اور بالکل حق کے ساتھ واضح دلائل، روشنی، اور بالکل اس طرح کہ اس میں کوئی چیز مخفی نہیں تھی، اس کو اختیار کرتے تو یقیناً وہ ہدایت پر رہتے. لیکن اسباب ہدایت کے ہونے کے باوجود انہوں نے اسباب ضلالت کو اختیار کیا. بہت بڑی گمراہی ہے. اللہ ہم سب کو بھی صحیح سمجھ دے کہ اسباب ہدایت ہمارے پاس ہیں، اور ہم اسباب ہدایت کو چھوڑ کر کے اسباب ضلالت انہوں نے دنیا کے لیے اختیار کیے، اور ہم اپنی نفسانیت کے لیے اختیار کر رہے. تو دنیا ان کی نفسانیت کی بنیاد پر ہی تو تھی، مال کی محبت تھی، جا کی محبت تھی، اس لیے انہوں نے اسباب ضلالت اختیار کیے. ہمارے پاس بھی سچ کہ اسباب ہدایت قرآن کی روشنی نہیں ہے، احادیث کا علم نہیں ہے، علماء حقہ ہماری رہنمائی کرنے والے نہیں ہیں، وقتاً فوقتاً بتانے والے موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم ہیں کہ اپنی مستی میں مست ہیں، تو یہ اسباب دلالت اختیار کر رہے جان بوجھ کر کے. قرآن ان یہودیوں کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدا، ہدایت کے بدلے میں انہوں نے دلالت کو اختیار کر لیا، اور یہ عقل مندی کی چیز بالکل نہیں ہے. اسی لیے تو ہدایت کے ملنے کے بعد ادنا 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 ہدایت کے خلاف ہم سے کسی بھی طرح، نہ زبان سے، نہ عمل سے، نہ اشاروں سے، نہ احوال سے، نہ اخلاق سے ظاہر ہو، اس کی دعا کیا ہے؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. زیغ کا لفظ باری تعالیٰ نے استعمال کیا ہے. زیغ کا عربی میں زیغ بمانا ٹیڑا پن،
بالکل ہمارے پاس فیتا فٹ پٹی ہو, اس فٹ پٹی سے ہم لکیر کھینچے اور فٹ پٹی سیدھی رکھی ہوئی ہے اور لکیر کھینچیے تو سیدھی, لیکن فٹ پٹی سے ہی ہم لکیر کھینچتے ہیں. لیکن فٹ پٹی اگر ٹیڑھی ہے تو چاہے اس لکیر آئے گی لیکن ٹیڑھی لکیر ہے اس کو بھی زید کہا جاتا ہے. فٹ پٹی سے ہم لکیر کھینچ رہے ہیں لیکن فٹ پٹی چونکہ ہم نے ٹیڑھی رکھی ہوئی ہے اس لیے ہم سے لکیر ٹیڑھی گئی ہے تو یہ بھی زیغ ہے. تو گویا کہ ہدایت مل جانے کے بعد ایسا ٹیڑھا پن بھی ہم نہیں چاہتے ہیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, بہت اہم ہے یہ دعا. اور علماء نے لکھا ہے کہ جو اس دعا کا اہتمام کرے گا اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اس کا وہ دنیا سے جائے گا ایمان کے ساتھ جائے گا, اس کا ایمان محفوظ رہے گا. تو یہ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدا. اور ظاہر بات ہے کہ جب ہدایت کے بدلے میں اسباب ہدایت کے بدلے میں اسباب گمراہی اختیار کیا دنیا میں تو اس کا سیدھا نتیجہ آخرت پر پڑے گا کہ ہم اس کو اختیار کر کے اپنے سر پر اللہ کے وعدوں کے بجائے اللہ کی وعیدیں تھوپ رہے ہیں. اس کو باری تعالیٰ نے فرمایا والعذاب بالمغفرۃ, کہ مغفرت کے بدلے میں ہم اپنے سر عذاب تھوپ رہے ہیں. ظاہر بات ہے کہ جب اللہ کا عذاب ہمارے سامنے ہے, اس کی سنگینی ہمارے سامنے ہے, تو اب یہ راستہ اختیار کرنا یا تو بہت بڑی بہادری کہا جائے, دلیرانہ انداز کہا جائے کہ یہ بہت بڑا دلیر ہے, جری ہے, بہادر ہے کہ اللہ کے عذاب کو خود اپنے ہاتھوں اپنے سر پر اٹھا رہا ہے. ہے کوئی دنیا میں؟ باری تعالیٰ فرماتے فما اصبرهم علی النار, کہ دیکھیے تو صحیح کہ آگ پر کیسے جری ہیں, آگ کے لیے اپنی ہمت کا کیسا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ہم آگ میں جانے کے لیے تیار ہیں, دوڑتے دوڑتے آگ میں کود پڑے. ہم سب کا یہی حال ہے, میں بھی محتاج ہوں, میں اس سے بری نہیں ہوں, ہم سب بھی یہی کر رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو دوڑتے ہوئے آگ میں ڈالنے کے لیے جا رہے ہیں. تو یہ جرات مندی ہے, شجاعت ہے, اللہ کے وہ چیلنج کرنا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. مزید ہیں انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے, یہودیوں کے اوصاف سے اللہ ہماری پوری قوم کی, نسلوں کی, امت کی حفاظت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولاساتذتنا ولمشائخنا ولازواجنا ولذریاتنا ولاخواننا ولاخواتنا ولاقاربنا ولاحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر حاسد اذا حسد نعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أي الله اے اللہ اپنے فضل سے کرم سے احسان سے امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما لغزشوں سے خطاؤں سے سیئات سے صغائر سے کبائر سے سب سے اے اللہ اپنے فضل سے درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ امت کو ہدایت نصیب فرما امت اجابت کو بھی ہدایت سے مالا مال فرما امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما اے اللہ امت کے احوال درست فرما اے اللہ امت کے غم کو دور فرما اے اللہ امت کی پریشانیاں ختم فرما اے اللہ امت کو چین سکون راحت اطمینان اطمینان قلبی نصیب فرما اے اللہ امت کے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما اے اللہ امت کا ایک بڑا طبقہ اے اللہ جنات اور شیاطین سے بھی پریشان ہے اس اعتبار سے بھی اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اطمینان نصیب فرما اے اللہ امت ایمان اعمال اور اخلاق کے اعتبار سے بھی بیمار ہے اے اللہ اس اعتبار سے بھی امت کو شفائے کلی نصیب فرما اے اللہ امت کے ایمان کو اعمال اور اخلاق کو مضبوط فرما اے اللہ جس سے آپ راضی ہو جائے اس کا فیصلہ فرما اے اللہ امت کو حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ امت کا ایک طبقہ جیلوں میں بند ہے اے اللہ اس میں انبیاء علیہ السلام کے وارث ہیں داعیان دین ہیں اے اللہ بڑے ماں باپ کا سہارا ہے معصوم بچوں کے لیے سبب ہے اے اللہ تیری نیک بندیوں کی عفت اور عصمت کا ذریعہ ہے اے اللہ آپ سے آپ کی ذات عالی کا واسطہ آپ کے تمام اسماء حسنہ کا واسطہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ بوڑھے ماں باپ کی سفیدی کا واسطہ معصوم بچوں کی معصومیت کا واسطہ تیری نیک بندیوں کی عفت اور عصمت کا واسطہ اے اللہ امت کے جیلوں میں بند افراد کی رہائی کے فیصلے فرما عزت کے ساتھ سہولت اور عافیت کے ساتھ اے اللہ انہیں بری فرما اے اللہ جو دشمن ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں اے اللہ وہ آپ کے حوالے آپ اپنی قدرت سے ان سے نمٹیے اے اللہ امت کے بے جوڑ کو زوج صالح نصیب فرما امت کے بے اولاد کو ذریتاً طیبہ نصیب فرما اے اللہ امت میں جو جوڑ والے ہیں
اے اللہ ان کو ازدواجی زندگی کی حقیقی مسرت نصیب فرما. اے اللہ امت کے جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, ولدن صالح یدعو لہو کا مصداق بنا, صدقے جاریہ بنا. اے اللہ, اے اللہ امت کو اے اللہ بے حیائی سے بری فرما, امت سے عریانیت کو ختم فرما, امت کو علوم نافعہ سے مالا مال فرما, غیر نافع سے امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ امت کے علماء کی, امت کے حفاظ کی, امت کے مفکرین کی اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. شعائر اسلام کی حفاظت فرما, شعائر اسلام کی حفاظت فرما. اس ملک کو امن و امان والا بنا, عدل کو عام فرما, ظلم کو ختم فرما, ظلم کو ختم فرما, ظلم کو اے اللہ ختم فرما. اے اللہ, اے اللہ اس امت کی حفاظت فرما, اے اللہ امت کی مدد فرما, اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما, دشمن کی تدبیر کو ختم فرما, دشمن کی تدبیر کو اے اللہ ختم فرما, دشمن کو اے اللہ مقہور فرما, اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما, اے اللہ دشمن کو شکست فاش نصیب فرما, ہمارے ایمان اور اعمال کی مضبوطی کا ذریعہ بنا. اے اللہ ان کو شکست دے کر کے ہمارے ایمان اور اعمال کی مضبوطی کا ذریعہ بنا. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ اس مسجد کی, مسجد کے آباد کرنے والوں کی, ان کی قیامت تک کی نسلوں کی, محلے کی, محلے کی قیامت تک کی نسلوں کی, اے اللہ بستی کی, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی, ہم سب کی, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس مسجد کو, مسجد کے آباد کرنے والوں کو, ان کی قیامت تک کی نسلوں کو, محلے کو, محلے کی قیامت تک کی نسلوں کو, بستی کو, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو, ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما, محروم نہ فرما, محروم نہ فرما, محروم نہ فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے خیر کی دعائیں مانگی ہے وہ سب ہم سب کو, ہم سب کے سب متعلقین کو, ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور و فتن سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی, ہم سب کے سب متعلقین کی, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے, ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله.